سلام کے جو بھی یقصود ہے وما کانا من المشرکین، یہ بات تو ممکن نہیں ہے کہ ایسی. وفیکم رسولہو، اور تم میں اللہ کے رسول ہیں. اس کی رعایت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، ہر جگہ نہیں کی لیکن بعض جگہ بعض جائز دائروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی اللہ بغافل عما تعملون. تو یہ کیا ہے؟ ضد اور عناد کی بنیاد پر ہے نا. موجود ہو، اس کی رسالت موجود ہو، اور پھر وہ انکار کرے، پھر وہ کفر کی روش کو اختیار کرے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ.